بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم عزیز طلبہ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. مضمون اردو برائے جمع ششوں، سبق نمبر 7، ہمارا عنوان ہے ملکہ کوسار مری، صفحہ نمبر 16, 17 اور 18. پیارے طلبہ، آج کے سبق میں ہم کیا سیکھیں گے؟ ملکہ کوسار مری کے متعلق چند معلومات، مضمون کا تعارف، منظر نگاری، مشکل الفاظ کے معنی، بلند خوانی، سوالات کے جوابات. سب سے پہلے ہم ملکہ کوسار مری کے متعلق چند معلومات جان لیتے ہیں. پاکستان میں صحت افزا مقام میں کو مری سر فہرست سمجھا جاتا ہے. اس کے قدرتی حسن کی بنا پر اسے ملکہ کوسار مری بھی کہا جاتا ہے. یہ سمندر سے 7,000 فٹ کی بلندی پر واقع ہے. پنجاب کا بلند ترین اور پاکستان کا خوبصورت ترین صحت افزا مقام ہے. برے صغیر کی تقسیم سے قبل بھی پنجاب کا انگریز گورنر چھٹیاں گزارنے مری جایا کرتا تھا. اس کے قیام کے لیے یہاں گورنر ہاؤس قائم ہوا. اطراف میں سول اور فوجی افسروں کے لیے ریسٹ ہاؤس بھی تعمیر ہوئے. یہ عمارتیں اب بھی مری کی زینت بنی ہوئی ہیں. لوگ دور دراز سے مری کی سیر کو جاتے ہیں اور مری کے موسم سے لطف اندوز ہوتے ہیں. مری کے خوبصورت مناظر خدا کی قدرت کا احساس دلاتے ہیں. اب ہم آتے ہیں مضمون کے تعارف کی طرف. اس سبق کو پڑھنے کے بعد ہم کیا جانیں گے؟ مری کو ملکہ کوسار کیوں کہا جاتا ہے؟ مری راولپنڈی سے کتنی مسافت پر واقع ہے؟ مری میں کب سخت سردی پڑتی ہے؟ مری میں کون سے درخت زیادہ دکھائی دیتے ہیں؟ 19ویں صدی میں انگریزوں نے مری میں کون سا کیمپ بنایا؟ کس جنگ میں مسلمانوں کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا؟ مری کے لوگوں نے انگریزوں کے خلاف کون سی جنگ لڑی؟ قائد اعظم نے مری کے کون سے چوک میں فرزندان اسلام سے خطاب کیا؟ مری کے کون سے مقامات قابل دید ہیں؟ کس مقام پر اسکاؤٹ کی تربیت گاہ موجود ہے؟ سیاح مری کی سیر کے لیے کیوں جانا پسند کرتے ہیں؟ اس سبق کو پڑھ کر کیا نتیجہ حاصل ہوا؟ ان تمام سوالات کے جوابات آپ کو سبق کی پڑھائی کے بعد مل جائیں گے. اب ہم آتے ہیں منظر نگاری کی طرف کہ منظر نگاری کسے کہتے ہیں. منظر نگاری کا مطلب ہے کہ الفاظ کے ذریعے سے کسی جگہ، واقعے یا شخص کی مکمل کیفیت بیان کرنا. مثلا صبح کی سیر کی منظر نگاری میں بتایا جائے گا کہ موسم کیسا تھا، ہوا کیسی چل رہی تھی، ارد گرد کے مناظر کیسے تھے، پھولوں پودوں اور پرندوں کی صورتحال کیا تھی. سبق ملکہ کوسار مری میں مری کے قدرتی حسن کو بیان کیا گیا ہے. خدا کی عطا کردہ نعمتوں کا احساس دلانے کے لیے منظر نگاری سے کام لیا گیا ہے. پیارے طلبہ، اب ہم سبق کی بلند خوانی کریں گے. ہم ایک ایک صفحے کی بلند خوانی کریں گے اور ہر صفحے کے خاص الفاظ کے معنی جانیں گے. صفحے پر دیے گئے سوالات کے جوابات آپ نے خود تلاش کرنے ہیں. سب سے پہلے ہم صفحہ نمبر 16 کے خاص الفاظ جان لیتے ہیں. مسافت کا مطلب ہوتا ہے فاصلہ، دوری. عشرہ 10 دن، یخ بستہ سردی سے برف کی طرح جمع ہوا. ملکہ کوسار پہاڑوں کی ملکہ. صفحہ نمبر 16 کے اوپر آپ کو چند سوالات دکھائی دے رہے ہیں جن کے جوابات آپ نے خود تلاش کرنے ہیں. سوالات کچھ اس طرح ہیں: پنجاب کا تاریخی مقام کون سا ہے؟
समंदर की सतह से मरी कितनी बुलंदी पर वाके है? मरी में किन महीनों में मौसम खुशगवार रहता है? मरी में बरकी कुमकुमों की रोशनी में कैसा महसूस होता है? अब हम सफा नंबर 16 की बुलंद ख्वानी करेंगे, आप गौर से सुने। मरी पंजाब का तारीखी मकाम है। यह जिला रावलपिंडी में शामिल है। रावलपिंडी के शुमाल मशरिक में गाड़ी के तकरीबन 1-1.5 घंटे की मसाफत पर वाके है। समंदर की सतह से इस सेहत अफजा मकाम की बुलंदी तकरीबन 7,500 फुट है। यहाँ अप्रैल से नवंबर तक बहुत अच्छा मौसम रहता है, अलबत्ता दिसंबर से मार्च तक शदीद सर्दी पड़ती है। दिसंबर के आखिरी अशरे से लेकर फरवरी के इब्तदाई अशरे का दौरानिया शदीद बर्फबारी का जमाना है। इस दौरानिये में मरी में यख बस्ता मौसम का राज होता है। सर्दियों में भी यहाँ खूब रौनक होती है। जब सारा इलाका बर्फ से ढक जाता है तो मुल्क भर से बर्फबारी का मंजर देखने के शौकीन यहाँ पहुंच जाते हैं। मरी में सर्दियों की शाम बहुत खूबसूरत होती है, बल्कि कुमकुमों की रंगारंग रोशनियों में यूं महसूस होता है जैसे आसमान से सितारे जमीन पर उतर आए हैं। दिलफरेब खूबसूरती और दिलकश नज़ारों की वजह से मरी को मलकाए कोहसार कहा जाता है। अब हम सफा नंबर 17 की तरफ आते हैं। सबसे पहले हम सफा नंबर 17 के खास अल्फाज जान लेते हैं और उनका मफहूम जान लेते हैं। सफा नंबर 17 के खास अल्फाज कुछ इस तरह हैं: आगोश में लेना, गोद में लेना, सुहाना, दिल पसंद, मबहूत, हैरान, फर्जंदाने इस्लाम, इस्लाम के बेटे, नबर्द आजमा होना, लड़ने के लिए तैयार, फर्जंदाने इस्लाम, इस्लाम के बेटे। सफ़ा नंबर 17 के ऊपर आपको चंद सवालात दिखाई दे रहे हैं जिनके जवाबात आपने खुद तलाश करने हैं। सवालात कुछ इस तरह हैं: पाकिस्तान के लोग किस मौसम में मरी का रुख करते हैं? किस सदी में अंग्रेजों ने मरी में बेस कैंप बनाया? कायद आजम ने कब मरी का रुख किया? मरी किस मरकजी सड़क के इर्द गिर्द वाके है? अब हम सफा नंबर 17 की बुलंद ख्वानी करेंगे। गर्मी के मौसम में मरी की खून खवाएं लोगों को अपनी तरफ खींचती हैं। पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के रहने वाले गर्मी पड़ते ही मरी का रुख करते हैं। मरी पाकिस्तान भर के पुरफजा पहाड़ी मकामात में से नहायत मारूफ और खूबसूरत सैरगाह है। गर्मियों के मौसम में हर दूसरे तीसरे रोज बारिश होती है, जिसकी वजह से मरी का मौसम बड़ा सुहाना हो जाता है। इस्लामाबाद से मरी की तरफ जाएं तो रास्ते के दोनों तरफ मौजूद चीड़ और सनोबर के ऊंचे और खूबसूरत दरख्त सियाहों को खुश आमदीद कहते दिखाई देते हैं। त्रेट के मकाम से आगे निकलते ही मरी का दिल फ्रेम मौसम आने वालों को अपनी आगोश में ले लेता है। बलखाती सड़क और थोड़े थोड़े वक्फे से आते पड़ाव सियाहों को मबहूत कर देते हैं। 19वीं सदी की तीसरी दिहाई में अंग्रेजों ने मरी में बेस कैंप बनाया तो इस शहर को मरकजी अहमियत हासिल हुई। 1857 की जंग आज़ादी में जहां बरे सगीर पाक व हिंद के मुख्तलिफ इलाकों के रहने वालों ने अंग्रेजी साम्राज्य के खिलाफ अपने जज्बात का इजहार किया, वहां मरी के रहने वाले भी किसी से पीछे ना रहे। उन्होंने अपनी जमीन से अंग्रेजों को निकालने के लिए गोरीला जंग शुरू की और उसमें खासे कामयाब भी रहे। लेकिन जब मजमूई तौर पर बरे सगीर पाक व हिंद में 1857 की जंग आज़ादी में मुसलमानों को नाकामी हुई तो अंग्रेजों को मरी में कदम जमाने का मौका मयसर आया। जब अंग्रेजों ने जंग आज़ादी के मुजाहिदों को मुख्तलिफ नौइयत की सजाओं से गुजारा तो इस खित्ते के उन फर्जंदों को तोपदम किया गया जो अंग्रेजों के खिलाफ नबर्द आजमा रहे। आज भी बागे शहीदा में इन जानिसारों की कब्रें उनकी हिम्मत, जुर्रत और हौसले की गवाह हैं।
تحریک پاکستان میں اہل مری کا کردار نمایاں رہا ہے۔ پاکستان کے جن شہروں کو قائد اعظم کے قدم چومنے کا شرف حاصل ہے ان میں مری بھی شامل ہے۔ 1946 میں قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ مادر ملت فاطمہ جناح رحمۃ اللہ علیہ کے ہمراہ کشمیر سے ہوتے ہوئے مری تشریف لائے اور مری کے معروف جی پی او چوک میں فرزندان اسلام سے خطاب کیا۔ مری ایک مرکزی سڑک کے ارد گرد آباد ہے جسے مال روڈ کہتے ہیں۔ مال روڈ پر سینکڑوں ہوٹل ہیں۔ اب ہم صفحہ نمبر 18 کی طرف آتے ہیں۔ صفحہ نمبر 18 کے خاص الفاظ جان لیتے ہیں اور ان کا مفہوم جان لیتے ہیں۔ صفحہ نمبر 18 کے خاص الفاظ کچھ اس طرح ہیں: دستیاب، میسر، قابل دید، دیکھنے کے قابل، لطف اندوز، مزہ اٹھانا، مسحور جس پر سحر کیا گیا ہو، تانتا بندھا رہنا، آمد و رفت شروع ہونا، توسط، درمیان۔ صفحہ نمبر 18 کے اوپر آپ کو سوالات دکھائی دے رہے ہیں جن کے جوابات آپ نے تلاش کرنے ہیں۔ مری کے کون سے مقامات قابل دید ہیں؟ نیو مری میں سیاحوں کی دلچسپی کا محور کیا ہے؟ ایک بل کھاتی سڑک مری کو کس شہر سے ملاتی ہے؟ اب ہم صفحہ نمبر 18 کی بلند خوانی کریں گے۔ یہاں باہر سے آنے والے سیاح قیام کرتے ہیں۔ مری کے مال روڈ کی ایک تاریخی اور تہذیبی حیثیت ہے۔ یہ جی پی او چوک سے شروع ہو کر پنڈی پوائنٹ تک جاتا ہے۔ اس کے دونوں طرف خوبصورت ہوٹل اور دکانیں موجود ہیں۔ مری کے بازار میں ہر قسم کی چیزیں دستیاب ہیں۔ یہاں جہاں سے سیاح اپنی ضرورت کی چیزیں اور تحائف خریدتے ہیں۔ مری کے مال روڈ کے علاوہ پنڈی پوائنٹ، کشمیر پوائنٹ اور باغی شہیدہ بھی قابل دید مقامات ہیں۔ مری کے گرد و نواح میں نیو مری، گھڑیال کیمپ اور بھور بن بھی دیکھنے سے تعلق رکھتے ہیں۔ نیو مری میں چیئر لفٹ اور کیبل کار سیاحوں کی دلچسپی کا محور ہے۔ بچے، بوڑھے اور جوان چیئر لفٹ اور کیبل کار پر بیٹھ کر لطف اندوز ہوتے ہیں۔ پہاڑوں کے اوپر سے گزرتی ہوئی کیبل کار سے زمین کا دلکش منظر سیاحوں کو مسحور کر دیتا ہے۔ مری کے قریب گھوڑا گلی کے مقام پر اسکاؤٹ کی تربیت گاہ کے علاوہ معروف و مشہور لانس کالج ہے، جو انگریزی دور میں انگریز بچوں کے لیے اور قیام پاکستان کے بعد پاکستانی بچوں کے لیے تعلیم و تربیت کا اہم مرکز ہے۔ سرد ہواؤں، بلند و بالا درختوں، پرکشش پہاڑوں اور وقفے وقفے سے آتی جاتی بادلوں کی ٹولیوں کے بیچوں بیچ بل کھاتی ہوئی ایک سڑک مری کو ایبٹ آباد سے ملاتی ہے۔ اس سڑک کے توسط سے ایوبیا، خانسپور، باڑا گلی، نتھیا گلی وغیرہ کے سحر انگیز مقامات کی سیر کی جا سکتی ہے۔ مری پاکستان کے خوبصورت ترین تفریح مقامات میں سے ایک ہے۔ گرمی اور سردی دونوں موسموں میں یہاں ملک کے دیگر مقامات سے آنے والے سیاحوں کا تانتا بندھا رہتا ہے۔ یہ سیاح یہاں آ کر خالق کائنات کی پیدا کردہ ان خوبصورت نشانیوں اور دلفریب مناظر سے اپنے دلوں کو لبھاتے ہیں۔ پیارے طلبہ، یہاں ہمارے سبق کا اختتام ہوا۔ اس سبق کو پڑھنے کے بعد ہمیں کیا معلوم ہوا یا کیا نتیجہ حاصل ہوا؟ اس سبق کو پڑھنے کے بعد ہمیں پاکستان کے تفریح مقامات میں سے ایک مقام مری کے متعلق پتہ لگا کہ تفریح مقامات انسان کی ذہنی، جسمانی اور روحانی زندگی پر اچھے اثرات مرتب کرتے ہیں۔ اس سبق کو پڑھنے کے بعد ہمیں پتہ لگا کہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو فطری خوبصورتی کی رنگا رنگی سے نوازا ہے۔ پاکستان کے مختلف علاقوں میں خوبصورت دریا، پہاڑ، سیرات، جھیلیں، چشمے اور تاریخی مقامات موجود ہیں اور ان میں سے ایک مقام مری ہے۔ مری میں جا کر لوگ لطف اندوز ہوتے ہیں، مری کے ماحول سے، مری کے قدرتی حسن سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس سبق کو پڑھنے کے بعد مری کے لوگوں نے جن تکالیف کا سامنا کیا اس کے متعلق ہم جان سکے ہیں۔ اس کے علاوہ اس سبق سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ سیاح مری میں جا کر کن مقامات
کی سیر کرتے ہیں اور مری میں کن چیزوں سے لطف اندوز ہوتے ہیں. پیارے طلبہ، آپ نے اس سبق کو پڑھ کر مری کے متعلق ایک پیراگراف لکھنا ہے. جو کچھ آپ کو سمجھ آیا ہے اس سبق کو پڑھنے کے بعد، اس ایک پیراگراف میں اس کو بیان کریں. مری کے متعلق آپ نے ایک پیراگراف لکھنا ہے. آپ کا گھر کا کام ہے، آپ نے ملکہ کوہستان مری کی بلند خوانی کرنی ہے، مشکل الفاظ کے معنی اپنی کاپیوں پر لکھنے ہیں، دیے گئے سوالات کے جوابات آپ نے تلاش کرنے ہیں اور لکھنے ہیں، اور مری کے متعلق آپ نے ایک پیراگراف لکھنا ہے. مری کے حسن کے متعلق، مری کے حسن کے متعلق آپ نے ایک پیراگراف لکھنا ہے، اس کو آپ نے ایک پیراگراف میں بیان کرنا ہے. امید ہے آپ سب سمجھ گئے ہوں گے. شکریہ. خدا آپ کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.